बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अजीम और आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग। तीन चीजें आज के व्लॉग में बड़ी इंतहाई अहम तरीन है। एक तो एक बड़ी सियासी शख्सियत से इख्तियार वापस ले लिया गया है। ज़ाहिर उन्हें कह दिया गया है कि अब इख्तियारात कोई और इस्तेमाल करेगा, आप बे इख्तियार जुम्मेदार हैं। इस पे खबर देंगे आपको। बानी तहरीक इंसाफ के केस लग गए हैं वो 5 अगस्त से पहले एक और बड़ा सियासी धमाका होने वाला है। पीपल्स पार्टी, नून लीग, दोनों सियासी जमातें, इन पर क्रॉस लग चुका है। ये दावा किया है किसी। दोनों सियासी जमातों के अंदर मुज़ाहमती ग्रुपों ने अपना काम शुरू कर दिया। कौन कौन सियासी शहीद होगा, काम शुरू है। लड़ाई में तेजी आ गई है। हर दिन, हर गुजरता लम्हा सियासत को तब्दील करेगा। 2 बड़ी सियासी जमातों के लिए 2 बड़े इम्तिहान शुरू हो गए हैं। आज से आपको सियासत में अचानक वो होता नजर आएगा जो आप सोच भी नहीं सकते। इन सारी खबरों पे बड़ी तफसील से बात करेंगे। आज के व्लॉग को पूरा सुनिएगा, शेयर कीजिएगा, आपको इसमें बड़ी खबरें मिलेंगी। लेकिन उससे पहले आइए मेरे साथ इस दुआ में शामिल हो जाएं, वो दुआ जो हमेशा मैं आपके लिए और अपने लिए करता हूं कि अल्लाह ताला की जात हम सबको ईमान वाली, सेहत, तंदुरुस्ती वाली, इज्जत वाली लंबी उम्र अता फरमाए और जब भी जिंदगी का खात्मा हो तो ईमान पर हो और जन्नतुल बकी हमें नसीब में मिले। याद करें, मैंने 2 दिन पहले कहा था कि पीपल्स पार्टी के साथ हाथ होने लगा है। मैंने वाज़ेह तौर पर यह बात कह दी थी कि पीपल्स पार्टी के साथ हाथ हो गया है, हाथ होने लगा है और पीपल्स पार्टी बिल्कुल खुड्डे लेने लगने लगी है। और यह काम गुज़श्ता रात के इलेक्शन में, ये एक दिन पहले जो इलेक्शन गुजरा है, उसमें यह बात क्लियर वाज़ेह तौर पर सामने आ गई। बड़ा मसला इलेक्शन था, बल्कि मैंने इस इलेक्शन के हवाले से बताऊं कि मैंने जब उसका रिजल्ट देखना शुरू किया तो किसी शहर में 4 वोट कास्ट हुए तो किसी में 3 हुए, किसी में 5 हुए तो किसी में 22 हुए। लेकिन अखराजात कितने आए आप सोच नहीं सकते, तसव्वुर नहीं कर सकते। इलेक्शन हो गए, लड़ाई झगड़े, इल्जामात, ये सारा कुछ चलता है, चल गया। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज है, जो सबसे अहम तरीन चीज है, जिसके हवाले से बड़ी खबरें सामने आ रही हैं, वो चीज यह है कि दोनों बड़ी सियासी जमातें, ये बड़ी खबर मैं दे रहा हूं आपको, दोनों बड़ी सियासी जमातें जो इक्तदार के ईवानों में है, चाहे कोई ईवान सदर में है, चाहे कोई वजीर आजम हाउस में है, दोनों सियासी जमातें जो है वो बिल्कुल खुड्डे लेने लगने वाली है। दोनों के मुतल्लिक बड़े फैसले हो चुके हैं और दोनों सियासी जमातों के अंदर मज़ाहमती ग्रुप जो है, यानी सियासत के अंदर ना होते जज्बाती ग्रुप जो होते हैं, मज़ाहमती ग्रुप जो है, उन्होंने अपनी क़यादत को आड़े हाथों ले लिया है और जिसके बाद वो सारे रास्ते बंद हो गए हैं, जिसे आप कहते हैं मुफाहमत के रास्ते। ना सिर्फ मुफाहमत के रास्ते बंद हो गए, एक सियासी जमात को कश्मीर के इलेक्शन में खुड्डे लेने लग गई, दूसरी सियासी जमात अब सूबों के मामले पर खुड्डे लेने लगेगी। यानी दोनों ही तरफ 2 सियासी जमातें तो फारिग होने जा रही हैं। तहरीक इंसाफ ऑलरेडी सूबों के हक में फैसला दे चुकी है। बानी तहरीक इंसाफ की तकरीर जो मैंने कल लगाई थी वीडियो में, वो इस बात का एक वाज़ेह सबूत है। और फिर तहरीक इंसाफ को क्यों इसमें परेशानी होगी? तहरीक इंसाफ कहती है बिल्कुल बनने चाहिए इंतजामी यूनिट। परेशानी तो तब हो कि वहां पर यह फैसला हुआ हो कि जनाब एक ही शख्स जो है, एक शख्स का खानदान इक्तदार में रहेगा। वहां पर तो एक आम कारकुन को, जिसमें सुहेल खान अफरीदी है, उसको वजीर आला बना दिया जाता है। वहां पर तो एक आम कारकुन जो है उसे टिकट दी जाती है। यह नहीं कहा जाता कि यह शख्स जो है इमरान खान के खानदान से होगा तो इसको कोई ओहदा मिलेगा। बाकी सियासी जमातों में बहुत सी चीजें चलती हैं। अब फंस गए, हुकूमती तहादी फंस गए। ना सिर्फ हुकूमती तहादी फंस गए हैं, बल्कि मामला तो यहां तक चले गए हैं
کہ جو میرے پاس خبر ہے کہ حکومتی اتحادیوں نے واضح طور پر کسی جگہ بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب تو ہماری چھٹی ہونے لگی ہے، تو جب ہماری چھٹی ہونے لگی ہے تو ہمیں اب سیز فائر کی بجائے فائر شروع کرنا چاہیے۔ جس کے بعد سنا ہے کہ ایک بڑی میٹنگ میں، یہ بڑی میٹنگ پاکستان کی سیاست کے گڑھ لاہور میں، سنا ہے کہ اس بڑی میٹنگ میں ایک بڑی تگڑی سیاسی شخصیت کو کہا گیا، اہم حکومتی شخصیت کو کہا گیا کہ آپ کے پاس عہدہ ضرور ہے لیکن اب فیصلے کا اختیار آپ کے پاس نہیں ہوگا، اب فیصلہ ہم کریں گے، کیونکہ آپ 48 گھنٹوں سے زیادہ وقت گزرنے کے باوجود بھی کسی سے استعفیٰ نہیں لے سکے، اور جب آپ استعفیٰ نہیں لے سکتے تو اب ہم سیاست کریں گے اور ہم مزاحمتی سیاست کو آہستہ آہستہ آگے لے کر چلیں گے۔ آپ مفاہمتی سیاست کرتے رہے، دونوں اینڈز پہ کھیلیں گے، اگر مفاہمتی سیاست کامیاب ہو گئی تو آپ کریڈٹ لے کر ہمیں خاموش کرا دیجیے گا، اور اگر مفاہمتی سیاست کامیاب نہ ہوئی تو ہم عوام میں تاثر دیں گے جناب ہم پھر دوبارہ مزاحمتی سیاست پر آ گئے ہیں۔ جس کے بعد ایک تگڑی سیاسی شخصیت کو بے اختیار کر دیا گیا ہے، یہ خبر ہے، آپ سمجھ چکے ہوں گے میں کس کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، بے اختیار کر دیا گیا ہے، اور اختیار کسی اور کے پاس چلا گیا ہے جو بہت عرصے سے بہت سی چیزوں کی خواہش رکھتے تھے۔ بانی تحریک انصاف جیسے جیسے اگست کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، 5 اگست قریب آ رہا ہے، جیسے جیسے عوامی رد عمل سامنے آ رہا ہے، جیسے جیسے علیمہ خان کے ایک بڑے پرجوش جلسے ہو رہے ہیں، جیسے جیسے تحریک انصاف کے کارکن سڑکوں پہ نکل رہے ہیں، اور اسی طریقے سے اب تحریک انصاف کے بانی تحریک انصاف کے کیس چاہے سپریم کورٹ اور چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ اور لگنا شروع ہو گئے ہیں۔ وہ کیس جو عرصہ دراز سے نہیں لگ رہے تھے، وہ کیس جن کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ ان کو لے جاؤ، اب وہ کیس لگنا شروع ہو گئے۔ اور میرے پاس جو خبر ہے، بلکہ خبر کیا ہم سامنے ہے، بشرا بی بی اور بانی تحریک انصاف کے نہ صرف کیس لگ گئے ہیں، اور آپ کو خبر دے دیں بشرا بی بی کی ضمانت بھی ہونے جا رہی ہے۔ بانی تحریک انصاف ابھی ضمانت نہیں کروانا چاہتے، بشرا بی بی کی ضمانت ہونے جا رہی ہے، اس خبر کو بھی آپ لکھ لیجئے گا، کیونکہ جب میں خبریں دیتا تھا پہلے کہتے تھے کیا، اور اب تو لوگ کہتے ہیں جناب جو آپ نے کہا تھا اسی طریقے سے ہو رہا ہے۔ 5 اگست سے پہلے ایک اور بڑا سیاسی دھماکہ ہونے جا رہا ہے، ایک اور بڑی تقریب، ایک اور بڑی تقریر، ایک اور بڑا اعلان اور ایک اور بڑا چھکا، یہ 5 اگست سے پہلے لگنے والا ہے، اور 5 اگست سے لگنے والے اس چھکے کے بعد آپ کو سیاسی جماعتوں کے چھکے چھوٹتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میرے پاس جو مختلف ذرائع سے خبر آئی ہے، میرے پاس جو اہم ترین ذرائع سے خبر آئی ہے، اس کے مطابق پاکستان کی سیاست میں 5 اگست سے پہلے وہ بڑا دھماکہ ہوگا، سیاسی دھماکہ، کہ جس کی تبش، جس کے خوف اور جس کی وجہ سے آپ کو سیاست میں بہت سی چیزیں تبدیل ہوتی نظر آئیں گی۔ میں آپ کو بالکل ایک ایسی خبر دے رہا ہوں کہ جس خبر نے سب کو ہلا کے رکھ دیا ہے، میرے پاس وہ خبر موجود ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس سیاسی دھماکے کو دیکھ لیں تو آپ کو بہت سی چیزیں نظر آ جائیں گی، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں بڑے بڑے لیڈر، بڑی بڑی سیاسی جماعتوں کے اندر اب یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ اب ہمیں سیاسی شہید بن جانا چاہیے۔ لیکن اس حالات میں کون بنے گا سیاسی شہید، اس بات کو اگر ہم سائڈ پہ بھی رکھ دیں، کیا عوام اب کسی کو سیاسی شہید قبول کرے گی؟ عوام کے آگے پیٹرول کی قیمتیں ہیں، مہنگائی ہے، بے انتہا برے حالات ہیں، کیا ان برے حالات، مہنگائی اور دیگر معاملات کے بعد کیا عوام سیاسی شہید منظور کرے گی؟ خبر یہی نہیں، لیکن 2 سیاسی جماعتیں 2 سیاسی شہید ہونے کے لیے تیار ہو چکی ہیں۔ نہ صرف وہ سیاسی شہید ہونے کے لیے تیار ہو چکی ہیں، بلکہ انہوں نے اس جو بیان بازی شروع کر دی ہے، جو چیزیں شروع کر دی ہیں، اس سے یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ وہ سیاسی شہید ہونے کا کام شروع کر چکی ہیں، اور لڑائی میں تیزی بھی آ گئی ہے۔
لڑائی میں اس قدر زیادہ تیزی آ گئی ہے کہ اس تیزی کے حوالے سے مختلف لوگ دعوے کر رہے ہیں کہ یہ سب کچھ 2 دنوں میں ہوا ہے. پہلے امید تھی کہ معاملات سلجھ جائیں گے، پہلے امید تھی کہ کچھ معاملات طے ہو جائیں گے، لیکن ایک سیاسی جماعت کراچی دینے کے لیے تیار نہیں، ایک سیاسی جماعت اختیارات اور دیگر معاملات کے لیے تیار نہیں، اور وہ سیاسی جماعت پھڈا ڈال کے بیٹھی ہے کہ معاملہ کسی اور طرف جانا ہے. ذہن میں رکھیے گا فیصل واڈا صاحب کا بھی دھماکہ خیز بیان آنے والا ہے. ذہن میں رکھیے گا اور بھی کچھ لوگوں کا دھماکہ خیز بیان آنے والا ہے، اور ان دھماکہ خیز بیانات کے بعد سیاست بھی دھماکہ خیز ہونے جا رہی ہے. کیا ہوگا مزید بتائیں گے. آپ اگلے ولاگ میں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.